kindly recite Surah Fatiha for the Baniye Idara Aina Kismat, Manajme Azam Alhaj Sayyid Nazir Hussain Zanjani. پانی پینے کی چھ سنتیں ہیں۔ پہلی سنت بیٹھ کر پیا جائے، دوسری سنت دائیں ہاتھ سے پیا جائے، تیسری سنت دیکھ کر پیا جائے، چوتھی سنت بسم اللہ پڑھ کر پیا جائے، پانچویں سنت تین سانسوں میں پیا جائے، اور چھٹی سنت پینے کے بعد الحمدللہ کہا جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اونٹ کی طرح ایک ہی گھونٹ میں نہ پیا کرو، بلکہ دو یا تین بار پیا کرو، اور جب پینے لگو تو بسم اللہ پڑھا کرو، اور جب پی چکو الحمدللہ پڑھا کرو۔ ایک اور روایت میں آتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پینے میں تین بار سانس لیتے تھے اور فرماتے تھے، اس طرح پینے میں زیادہ سرابی ہے اور صحت کے لیے مفید و خوشگوار ہے۔ ایک اور روایت میں آتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھڑے ہو کر پانی پینے سے منع فرمایا۔ ایک اور روایت میں آتا ہے، تم میں سے کوئی شخص ہرگز کھڑے ہو کر پانی نہ پیے، اور جس نے بھول کر کھڑے ہو کر پانی پیا سمجھو کہہ کر دی۔ اسی طرح ایک اور روایت میں آتا ہے، جو شخص کھڑا ہو کر پانی پیتا ہے، اگر اسے معلوم ہو کہ اس نے اپنے پیٹ میں کیا داخل کیا ہے تو وہ کہہ کر دے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا کہ وہ کھڑے ہو کر پانی پی رہا تھا۔ آپ نے اس سے فرمایا کہ تو کہہ کر دے۔ اس نے عرض کیا کہ کیوں؟ تو آپ نے فرمایا، کیا تجھے یہ اچھا لگتا ہے کہ تیرے ساتھ بلّا پانی پیے؟ اس نے کہا کہ نہیں۔ تو پھر آپ نے فرمایا کہ تیرے ساتھ اس نے پانی پیا جو اس بلے سے بھی بدتر ہے، اور وہ ہے شیطان۔ نگاہ مصطفیٰ پہ قربان جائیں، 1400 سال پہلے آپ نے یہ دیکھ لیا تھا، اور آج میڈیکل سائنس اس بات کو پروف کر رہی ہے کہ کھڑے ہو کر پانی پینے سے معدے کی خرابی، گردوں کی خرابی، گھٹنوں کا درد، کمر کا درد پیدا ہوگا۔ اور آج میڈیکل سائنس میں اس بات کا چرچا ہے کہ بیٹھ کر پانی پیا جائے۔ اپنی پیاس میں اس عظیم پیاس کو ضرور شامل رکھیں جو شہداء کربلا کی عظیم پیاس تھی۔ کربلا میں ایک طرف پانی تھا اور دوسری طرف پیاس، اور جو پانی پیتے رہے وہ مر گئے، اور جو پیاسے تھے وہ آج بھی زندہ ہیں۔